अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पीर पंचाल स्पीक्स महमूद ख्वाजा के साथ। मुझे तारुफ देने की ज़रूरत नहीं है। पीर पंचाल स्पीक्स पे आज जिस हस्ती को, जिस शख्सियत को देख रहे हैं, दौरा था मैम का, हम बात करेंगे मैम से। पहले मैम बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। जी, आपका भी शुक्रिया, आपने इन दिनों हमें बहुत अच्छी कवरेज भी दी। बहुत शुक्रिया मैम। पीर पंचाल के दौरे के हवाले से मैं जानना चाहूँगा, आपने नोट किया होगा कि किस किस्म की जो यहाँ परेशानियाँ हैं लोगों में, तो क्या देखते हैं आपको मुंतखब अगर ये लोग मैंडेट देते हैं तो किन कामों को जो है प्रायोरिटी पर नहीं, रखेंगे? अव्वल तो मुश्किलात हम सबकी एक जैसी हैं। कश्मीर से लेके जम्मू तक जो 2019 के बाद हुआ, लोगों को उसका बहुत ही बुरा असर पड़ा। जम्मू में जो लोग खुश हो रहे थे, जो बहुत ही ज़्यादा सेलिब्रेट कर रहे थे 370 को ख़त्म किया, आज वो लोग रो रहे हैं। लद्दाख के लोग, कश्मीर में तो खामोशी है, वहाँ तो बात ही नहीं कर पाते। वो तो बड़ा मुद्दा है, उसके बारे में तो बात करनी है। और उसके अलावा सबके बेरोज़गारी के मुद्दे हैं, हमारी मुश्किलात है, हमारे बिजली के मुद्दे हैं, वो तो सब कॉमन है। वो यहाँ ज़्यादा दूसरी जगह कम नहीं। पर यहाँ मैंने देखा कि एक तो मैं जब बफलिया से आई, सड़क का हाल तो बहुत ज़्यादा है, खासकर सुरनकोट की जो अंदरूनी सड़कें, उनका तो बेड़ा गर्क है जो उनका हाल है। इसी तरह यहाँ मुझे लगता है एक डिमांड है, मुफ्ती साहब ने राजौरी को मेडिकल कॉलेज तो दिया, पर यहाँ मेडिकल कॉलेज की डिमांड है। यहाँ पर जो कहते हैं रेलवे लाइन बारामूला है, वो यहाँ पुंछ के साथ मिलनी चाहिए, इसके बारे में बात होती है। और परनाई प्रोजेक्ट की बात होती है। और जो आपको याद होगा रावला कोट पे कारोबार चलता था, वो भी बंद कर दिया। उसके साथ हज़ारों नौजवानों का रोज़गार वाबस्ता हो गया था। तो ये कुछ बातें हैं जिनके बारे में मैं कोशिश करूँगी, क्योंकि मेरे ये सरकार ना तो इधर हमारी है ना उधर हमारी है। तो मैं कोशिश करूँगी ये जो लोगों की जो बड़ी डिमांड्स है, और मुगल रोड टनल जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, उसकी बात करूँगी। मैंने पहले भी एज चीफ मिनिस्टर बहुत कोशिश की और उसमें काफ़ी पेशरफ्त हुई थी। अब भी कोशिश करेंगे। और बाकी तो है ही मसले मसाइल, बेरोज़गारी, बेकारी, महंगाई, वो चीज़ें तो होती रहती हैं। और कभी कभी ज़्यादतियाँ भी बहुत ज़्यादा होती हैं दूर दराज इलाकों में, और लोग बात भी नहीं करते हैं। डर है, खौफ है। मतलब अभी टोपी पीर में जो पिछले 2 महीने पहले क्या हुआ था, तो उस वक्त भी खौफ था। जब मैंने बोलना शुरू किया तो फिर दूसरे लोग भी बोले, और फिर कुछ ना कुछ उसमें पेशरफ्त हुई है। तो मैं समझती हूँ कि जनरल जो अपने घर में मसाइल होते हैं वो एक जैसे होते हैं। मैम, पूरा टूर आपका जो मैंने कवर किया, उसमें एक चीज़ आपने कही थी जो आज तक यहाँ मैंने किसी लीडर के मुंह से नहीं सुनी, कि मुझे रास्ते में चलते हुए हैंडीकैप्ड लोग मिले हैं। उनके लिए मैं दोबारा से बात करना चाहूँगा। उस हवाले से देखा जाए यहाँ बहुत ज़्यादा हैंडीकैप्ड लोग हैं, किसी का होंठ भी कटा हुआ है, टांग भी है, तो उनके लिए खास क्या रहे? हाँ, वो क्योंकि जो हमने मैनिफेस्टो छोटा सा बनाया है, पहले तो यहाँ किसी रीजनल पार्टी का मैनिफेस्टो नहीं, हमारी पार्टी पहली बार है। अब उसमें आप सब कुछ नहीं रख सकते, मगर मेरी ये गलती है कि जहाँ मैंने कहा कि यूथ के लिए हम प्ले फील्ड्स बनाएंगे, लड़कियों के लिए हम स्किल सेंटर्स में मशीनें देंगे, और भी छोटी छोटी बातों की मैंने जिक्र किया, वहाँ मुझे हैंडीकैप लोगों को का भी ध्यान रखना चाहिए था। मगर मैं ये ज़रूर कहूँगी जो मेरे फंड्स होंगे उसमें जो हैंडीकैप लोग हैं, जो उनको चाहिए होता है कभी बाजू कभी टांग, मैंने पहले भी एज चीफ मिनिस्टर बहुत सारे लोगों को स्कूटीज़ दी थी। तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी इन लोगों को भी, जो जिनको उन चीज़ों की ज़रूरत होगी, व्हील चेयर की ज़रूरत पड़ती है, स्कूटी की ज़रूरत पड़ती है, बाजू किसी का नहीं होता, किसी की टांग नहीं होती, तो मैं अपने MPLAD में से एक मखसूस अमाउंट उसके लिए रखूँगी, तो जिससे मैं उनकी मदद कर सकूँ। महबूबा मुफ्ती जब मुगल रोड से होते हुए बफलियाज पहुंचती हैं, एक दिन रोड शो होता है और शाम को एक कोशिश की जा रही है, आप किस तरह से देखते हैं इलेक्शन को डेफर करने की? ये तो बहुत बुरी बात है। ये महबूबा मुफ्ती को इसमें इलेक्शन डेफर करने से क्या फ़र्क पड़ता है, क्या नहीं फ़र्क पड़ता, वो बहुत छोटी बात है। मगर जो लोगों के दिलों में ये बात गर कर जाएगी कि हमारे लिए जो वोट की पर्ची, ये भी हमसे छीनने की कोशिश की जा रही है। आपको याद होगा कि वाजपेयी जी को लाल किले से ऐलान करना पड़ा जम्मू कश्मीर में फ्री फेयर इलेक्शन करेंगे, क्योंकि लोगों को शक होता था, लोग इलेक्शन पे यकीन ही नहीं था 87 इलेक्शन के बाद खास तौर से। तो अगर आज बीजेपी किसी अपने अलाई को, अपनी टीम को खुश करने के लिए इलेक्शन को डिले करती है, तो इससे एक बहुत गलत मैसेज। और वजह क्या है, क्या कारण है? यहाँ तो मुगल रोड तो अब बना है, मुगल रोड से पहले भी जम्मू से यहाँ राजौरी पुंछ आते थे, तो ये कौन सी वजह है कि भाई यहाँ जो है रोड बंद है? तो मैं कहती हूँ कि ये मजाक है।
لوگوں کو مطلب لوگ تو یہاں بہت عقل مند ہے، تو اتنا بیوقوف سمجھ رکھا ہے لوگوں کو کہ مغل روڈ کی وجہ سے الیکشن پوسٹ پون کریں گے. اس کا میسج بہت غلط جائے گا. میم میں نے خود میرے ہی چینل پہ پیر پنچال سپیکس پہ انٹرویو کیا تھا ہم نے بخاری صاحب کا، سعید مشتاق بخاری صاحب کا. انہوں نے کہا تھا کہ بھاجپا نے کینڈیڈیٹ نہیں اتارا تو ہم محبوبہ جی کی سپورٹ کر سکتے ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں آپ پہ یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ محبوبہ جی کو بی جے پی نے ہی آگے کیا ہے. نہیں وہ تو الزام تو لگتے رہیں گے. میں تو نیشنل کانفرنس کے ورکر مجھے اپروچ کرتے ہیں کہ ہم آپ کو ووٹ دیں گے، آپ ہماری بات کرتی ہیں، آپ جموں کشمیر کی بات کرتی ہیں. کانگریس کی پارٹی کے لوگ کہتے ہیں. ابھی آپ نے کل دیکھا ہمارے ہاں میٹنگز میں، آج بھی ہمارے یہاں سردار بھائی وہاں ہم چلے گئے، ہندو بھائی آ رہے ہیں سامنے، جو شاید بی جے پی کے ورکر بھی رہے ہیں وہ بھی اس وقت آ رہے ہیں. تمام پارٹیز کے لوگ آ رہے ہیں کہ ہم نے آپ کو جتلانا ہے، کیونکہ آپ بات کر سکتی ہیں ہمارے بارے میں. کیونکہ سب کی پرابلم ایک جیسی ہے، ہندو ہو، مسلمان ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، بی جے پی میں ہو، کانگریس میں ہو، این سی میں ہو، پی ڈی پی میں ہو، مشکلات تو سب کی ایک جیسی ہیں. اور 370 ہٹنے کے بعد ضرور کئی لوگوں نے خوشیاں منائی، پر آج وہ لوگ سب سے زیادہ رو رہے ہیں. آج سب سے زیادہ نقصان جموں کا ہے. دربار منہ بند، آٹو والا ہو، کوئی بھی ہو، ریت ہو، باجری ہو، سب باہر کے لوگ. ڈیولپمنٹ کے کام ہو تو سارے ٹھیکے باہر کے لوگوں کے. جموں کو کیا ہے، ان کو شراب ملی اور شراب کے لائسنس باہر کے لوگوں کو. کشمیر کی تو بات ہی نہیں. کشمیر میں کیا مصیبت. لداخ کو دیکھیے، ان کی زمین، ان کے منرلز، ان کی ہر چیز باہر کے لوگوں کو سونپی جا رہی، جس کی وجہ سے وہ بڑے پریشان ہیں. میم بھاجپا کہہ رہی ہے کہ 5 اگست 2019 کے بعد کشمیر میں امن و امان ہے، تعمیر و ترقی کے کام بھی بڑھے ہیں اور پتھر بازی ختم ہوئی ہے. ابھی تو انہوں نے یہ کہا کہ حریت کو بھی ہم نے بین کر دیا ہے، تو کشمیر جو ہے پورا ترقی کی طرف جا رہا ہے. آپ نے جیل میں کبھی پتھراؤ ہوتے دیکھا ہے؟ جیل میں تو سب سے زیادہ امن و امان ہوتا ہے. جب آپ نے کسی جگہ کو ایک کھلی جیل میں تبدیل کیا ہو تو پھر آپ کیا. لوگ تو پروٹیسٹ نہیں کرتے ہیں بجلی کے لیے، پانی کے لیے، ڈر لگتا ہے ان کو. میں نے پہلے کئی بار کہا کہ ایک بار شراب کی دکان کھلی قاضی گنج میں، لوگوں نے پروٹیسٹ کیا. کسی لڑکے نے وہ فوٹو چڑھا دی سوشل میڈیا پہ، تو ایس ایچ او گیا، کہا میں تمہارے پی ایس سے لگا دوں گا، اس کو اتار دو. یہ تو جموں کشمیر، جو کشمیر کا امن ہے وہ تو قبرستان کا امن ہے اس وقت. اس کو تو آپ اصلی امن نہیں کہہ سکتے. وہ ڈر، خوف. یہ ٹھیک ہے، پتھراؤ سے، پتھر سے کوئی معاملہ حل نہیں ہوتا ہے، بندوق سے بھی کوئی معاملہ حل نہیں ہوتا ہے، مگر اس کے لیے لوگوں کو بالکل ہی آپ جگہ کو جیل میں تبدیل کر دو. ہمارے ہزاروں نوجوان جیلوں میں ہیں اس وقت ملک کے. نہ ان کا کوئی کیس کی کاروائی ہوتی، نہ کوئی گواہ آتا ہے، نہ کوئی ان کا فیصلہ ہوتا ہے. ایسے ہی پڑے ہوئے ہیں بیچارے 5 سال سے. کوئی ان کا نام و نشان نہیں ہے، کوئی نام نہیں لیتا ہے ان کا. غریبوں کے بچے ہیں. تو اگر یہ امن ہے تو پھر میں کیا کہوں. آخری پیغام کیا رہے گا جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے؟ نہیں، آخری پیغام تو یہی ہے کہ ہم نے ہمت نہیں ہارنی، ہم نے امید نہیں چھوڑنی. لوگ چاہتے ہیں، یہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم شکست قبول کریں اور ہاتھ پہ ہاتھ رکھے بیٹھے رہیں اور ایک دم سوچے سب کچھ ختم ہو گیا. پر سب کچھ کبھی ختم نہیں ہوتا ہے. امید نہیں چھوڑنی ہے، ہمت کرنی ہے، اسٹرگل کرنا ہے، جد و جہد کرنی ہے. کیونکہ جد و جہد انسان ایک ہی وقت کرنا چھوڑ دیتا ہے جب وہ مر جاتا ہے، اور اس کی مردے کی جگہ قبرستان میں ہوتی ہے. جب تک انسان زندہ ہے اس کو جد و جہد کرنی ہے، اور کامیابی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتی ہے. اور انشاءاللہ مجھے امید ہے جموں کشمیر کے لوگوں نے بہت قربانیاں دی ہیں، بہت ہی زیادہ قربانیاں دی ہیں. وہ قربانیاں رائیگاں نہیں ہوگی. جموں کشمیر کو پھر سے وقار، عزت کا مقام حاصل ہوگا. میم بھارتیہ جنتا پارٹی کا نعرہ ہے اب کی بار 400 پار، لیکن کہیں نہ کہیں پبلک ڈومین ہو یا سیاسی گلیاروں سے آوازیں نکل کے آتی ہیں، اگر بی جے پی نے 400 پار کیا تو ہندوستان کا جو آئین ہے وہ بدل سکتا ہے، اور یہاں آنے والے، اور شاید یہ آخری الیکشن ہو. بالکل. تو کیا کہیں گے؟ مجھے نہیں لگتا 400 پار، مجھے لگتا ہے 200 پار کرنا بھی بڑا مشکل ہے. اگر وہ یہ منگل سوتر اور سونے کی اور دوسری چیزیں مطلب چھوٹی چھوٹی باتوں پہ آگے ہیں، اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں وہ ہل گئے ہیں. اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں جو انڈیا الائنس ہے، جو ان کا مینیفیسٹو ہے جس میں وہ روزگار دے رہے ہیں نوجوانوں کو، عورتوں کو 50% ریزرویشن دے رہے ہیں سرکاری نوکریوں میں، ایم ایس پی دے رہے ہیں کسانوں کو، گیس سلنڈر 400 روپے میں دینے کی بات کریں یا 450 میں. تو یہ تمام چیزیں لوگوں کو کہیں نہ کہیں اچھی لگی ہیں، جس کی وجہ سے بی جے پی لوگ جو ہیں بہت گھبراہٹ میں ہیں.
اس لیے کبھی کہتے ہیں مسلمانوں کو آپ کا منگل سوتر لے کے بھاگ جائیں گے، آپ کا سونا لیں گے، آپ کا مکان لیں گے. 50 سال میں تو کانگریس نے کچھ نہیں لے کے دیا، چھینا، کسی کا منگل سوتر چھین کے مسلمانوں کو نہیں دیا، تو اب کیا دیں گے؟ تو مجھے لگتا ہے 400 پار والا جو بات ہے وہ ایک خواب ہے، وہ ایسا کبھی پورا نہیں ہوگا. کانگریس کی طرف سے بھی ایک بیان آیا ہے کہ پی ڈی پی جو ہے انڈیا الائنس سے باہر ہے. نہیں دیکھیے، میں اس پہ زیادہ بات نہیں کرنا چاہوں گی، وہ بیان کس نے دیا، وہ کس لیول پہ ہے، کیا ہے. میرا یہ ہے کہ ہم انڈیا الائنس کو کسی آئیڈیالوجی کی وجہ سے سپورٹ کر رہے ہیں، کیونکہ جو لڑائی اس وقت راہل گاندھی لڑ رہے ہیں سمویدھان کو بچانے کے لیے، لوگوں کے حقوق کو بچانے کے لیے، ہندو مسلم بھائی چارے کو بچانے کے لیے، وہ میرے لیے الیکٹورل الائنس سے بہت زیادہ بڑا ہے، اور اس کو ہم سپورٹ کرتے ہیں. میں بہت بہت شکریہ پیر پنچال اسپیک کے ساتھ بات کرنے کا. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ نے سنی ساری بات چیت. کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے بھی ضرور رکھیے گا، اور اپنا اور اپنے اس چینل پیر پنچال اسپیک کا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.